السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وہ شخص جس کے پاس سیونگ میں صرف اور صرف سونا ہو، نہ چاندی ہو، نہ کیش ہو، نہ کوئی مالی تجارت ہو، تو ایسی صورت میں سونے پر زکوٰۃ فرض ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ کم از کم 7.5 تولہ ہو جائے. اگر 7.5 تولے سے کم سونا ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے.